بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میں حکیم محمد شہباز ہوں، آپ کو ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید۔ تو بات کریں گے عبقری روحانی سوپ کے حوالے سے۔ عبقری روحانی سوپ جو ہے یہ جلد کو تازگی بخشتا ہے اور جلد کے اوپر جو نمودار ہونے والی خشکی ہے اس کا بھی خاتمہ کرتا ہے۔ تو خارش اور الرجی میں بھی بہترین کام کرتا ہے۔ چہرے پہ کیل ہوں، چھائیاں ہوں، مہاسے ہوں، تو ان میں بھی جو ہے بہترین رول ہے اس کا۔ تو عبقری روحانی سوپ جو ہے یہ حکیم طارق محمود چغتائی مجذوبی صاحب کی جانب سے یہ دم شدہ ہربل پروڈکٹ ہے جو کہ بہترین اور زبردست کام کرتی ہے جلدی حوالے سے، سکیننگ کے حوالے سے۔ تو اس کے بڑے بہترین نتائج اور رزلٹ ہیں۔ ایک تو ایک بات یاد رکھ لیں کہ جس صابن کے اندر جو ہے زیادہ روغن بادام ہوگا وہ صابن جو ہے اتنا ہی قیمتی، بیش قیمت اور مہنگا ہوگا اور نرم ہوگا۔ تو ان کے اندر بھی جو ہے یہی چیزیں ہوتی ہیں، روغن بادام وغیرہ ڈالے جاتے ہیں، پھر جلد کو جو ہے تازگی بخشتے ہیں یہ صابن۔ تو ناظرین گرامی، یہ تو تھی صابن کے حوالے سے چھوٹی سی ایک ویڈیو۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے اس فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کا بھی۔ تو دوستو، ہم ملیں گے کسی بھی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل پہ اگر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کرنا مت بھولیں۔